बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर आजम काजी। अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी महाज़राई एक नए और ज़्यादा ख़तरनाक मरहले में दाखिल हो चुकी है। अमेरिका ने ईरान के अंदर मज़ीद अस्करी और तवानाई से मुतल्लिक़ अहदाफ को निशाना बनाया है, जबकि इसके रद्द अमल में ख़ित्ते में कशीदगी का दायरा मज़ीद वसी होता दिखाई दे रहा है। इराक़ के बसरा ऑयल टर्मिनल पर ड्रोन हमले के बाद खाम तेल की लोडिंग आर्जी तौर पर मुतासर हुई है। फाओ बंदरगाह के करीब भी ड्रोन सरगर्मी रिपोर्ट हुई है, जिससे खलीज में मौजूद तवानाई तनसीबात, बंदरगाहों और आलमी तजारती रस्तों की सलामती पर नए खदशात जन्म ले रहे हैं। दूसरी जानिब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़ेह धमकी दी है कि अगर ईरान के साथ मुआहदा ना हुआ तो इसके पावर प्लांट्स, पुलों और दीगर स्ट्रैटेजिक इंफ्रास्ट्रक्चर को भी निशाना बनाया जा सकता है। अमरीकी मीडिया ने ये इतलात भी सामने आ रही हैं कि आबना हुर्मुज़ के करीब ईरानी जज़ायर से मुतल्लिक मुख्तलिफ फ़ौजी ऑप्शंस ज़ेर गौर हैं। जवाबन ईरान ने खबरदार किया है कि अगर उसके बुनियादी ढांचे पर हमले किए गए तो आबना हुर्मुज़ और बाबुल मंदब जैसे अहम बहरी रास्ते भी मुतासर हो सकते हैं, जहां से दुनिया की तवानाई सप्लाई और आलमी तजारत का बड़ा हिस्सा गुजरता है। दिलचस्प बात यह है कि एक तरफ सदर ट्रंप मुसलसल फौजी दबाव बढ़ा रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस कह रहे हैं कि ईरान के मसले का मुस्तकिल हल जंग नहीं बल्कि मज़ाकरात और सफारतकारी, और अमरीका रजीम चेंज के लिए ज़मीनी फ़ौज नहीं भेजेगा। ऐसे में बुनियादी सवाल ये है कि क्या वाशिंगटन ताकत के जरिए अपनी शराइत मनवाना चाहता है या पस पर्दा किसी नई डील की बुनियाद रखी जा रही है? क्या मशरक़ वुस्ता एक बड़ी जंग की तरफ बढ़ रही है या सफारतकारी अभी भी इस बहरान को रोक सकती है? इस तमाम तो सूरत-ए-हाल पे बात करने के लिए आई एम वेरी ग्रेटफुल, मुझे ज्वाइन किया है अनवर इकबाल साहब ने, इंटरनेशनल रिलेशंस के एक्सपर्ट हैं। अनवर साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। सबसे पहले फरमाइएगा, ईरानी तवानाई तनसीबात के हमले की सूरत में ईरान की तरफ से अमेरिका को बाबुल मंदब बंद करने की धमकी इस वक्त दी गई है। कैसे देख रहे हैं जो सूरत हाल इस वक्त चल रही है, और ये क्या कहां पर चीजें जाती आपको नजर आ रही हैं? देखिए, असल मसला ये है कि दोनों फरीक यानी अमेरिका भी और ईरान भी अब भी ये समझते हैं कि वो मैदानी जंग से कुछ ना कुछ हासिल कर सकेंगे। तो जब तक ये फीलिंग है उस वक्त तक फिर पीस तो मुश्किल हो जाता है ना, अमन कायम करना मुश्किल होता है, क्योंकि मुज़ाकरात उन्होंने करके देखे, मुज़ाकरात में भी दोनों अपने अपने मौक़िफ़ पर डट गए, उससे कुछ नहीं निकला। तो उसके बाद फिर दोनों ही मेरा ख्याल है इस नतीजे पे पहुंचे कि हम इस पोजीशन में हैं कि दूसरे को हम शिकस्त दे सकते हैं। ठीक है। तो ईरान ने जो कि रेजिलियंस का मुजाहरा किया था, जिस तरह वहाँ हुकूमत तब्दील करने की कोशिश की, वो नहीं हुआ, ईरानी डट गए, तो उससे उनकी हिम्मत बंधी और उन्होंने इसराइल तक हमले किए और यहाँ मिडल ईस्ट में काफ़ी हमले हुए। तो उसके बाद उनको एहसास हुआ कि वो अमेरिका के लिए यहाँ रुकना इतना महंगा कर सकते हैं कि अमेरिका खुद ही पसपा हो जाएगा, तो वो उसकी कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, अमरीकियों ने ये किया कि देखें, एक तरफ जो इसराइल है, इसराइल ने इसका मौके का फ़ायदा उठा के लुबनान के एक बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया और वहाँ बैठा हुआ है। अब उसकी बात भी नहीं हो रही, उसके निकालने की भी बात नहीं हो रही है, कहीं से कोई मुतालबा भी नहीं आ रहा है, सिवाय इसके कि कभी कभी ईरानी बयान दे देते हैं, कोई इंटरनेशनल प्रेशर उन पर नहीं है। और जो अमेरिका है, अमेरिका ने कहा कि अब ये सूरत है कि मजीद कमज़ोर किया जाए माशी तौर पर ईरान को, यहाँ तक पहुँचा दी जाए बात कि वो मजबूर होकर हथियार डाल दें। अच्छा, ऐसा होता नज़र नहीं आ रहा है। दूसरी तरफ ईरान, अमेरिका भी, जो हमारे यहाँ मुझे याद है, मैं जो प्रोग्राम देखा करता था, लोग मुझसे नाराज़ हो जाते थे, लोग ये कहते थे नहीं आपको नहीं पता, हमें पता है, अमेरिका फौजी तौर पे और माशी तौर पे तबाह हो चुका है। नहीं तबाह हुआ था, अमेरिका बहुत बड़ा मुल्क है, बहुत बड़ी मईशत है, बहुत ज़्यादा असलाह बनाते हैं, असलाह बनाना उनका कारोबार है, दुनिया का वाहिद मुल्क है जहाँ गवर्नमेंट असलाह नहीं बनाती, प्राइवेट कंपनियां बनाती हैं, फिर गवर्नमेंट को बेचती हैं। तो वो हर वक्त बन रहा होता है, जंग हो या अमन हो, उनकी आपस में मुसाफत लड़ाई हो रही होती, कंपनीज के और असलहे बन रहे होते हैं। अच्छा, फिर ऑयल एंड गैस दुनिया का इस वक्त सबसे बड़ा जो प्रोड्यूस करने वाला मुल्क है वो अमेरिका है, सऊदी अरब ईरान से भी ज्यादा करता है वो।
تو ان کو اس کا بھی کوئی خاص فرق نہیں پڑا. مہنگائی ہوئی تھوڑی، ابھی دوبارہ ہوئی ہے تھوڑی بہت مہنگائی، لیکن اس کے ساتھ کم ان کی جو منیمم ویجز ہیں لوگوں کی مارکیٹ پریشر کے اندر وہ بھی بڑھ گئی، کیونکہ صدر ٹرمپ نے. لیکن انوراج صاحب مجھے ذرا یہ سمجھائیے کہ جس طرح بھی آپ نے پہلے بات کی بڑی امپورٹنٹ تھی کہ یہ دونوں شاید میدان جنگ سے ان کی ایکسپیکٹیشن بہت زیادہ اس وقت ہو رہی ہے، اور اسپیسیفکلی اگر میں بات کروں شہید آیت اللہ خامنہئی کے جنازے کے بعد سے جو صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں، تو کیا ہم اس کو سمجھیں کہ یہ جو اس وقت امریکہ کی طرف سے عسکری دباؤ ہے، ایران سے مذاکرات کی بات ایک طرف کی جا رہی ہے، دوسری طرف نہیں کی جا رہی، واشنگٹن تیار ہے ایک جنگ کے اندر دوبارہ جانے کے لیے، یا آپ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں چیزیں ڈاؤن دا روڈ پیسیفائی بھی ہوں گی، لیکن اگر پھر وہ آپ کی پہلی والی بات کہ پھر یہ جنگ سے کیا، میدان جنگ سے کیا حاصل کریں گے؟ کسی کو کچھ نہیں حاصل ہوگا، نہ ایران کو ہوگا نہ امریکہ کو ہوگا، کیونکہ دونوں غلط سمجھ رہے ہیں. ایران کو بھی اب عوام کی سپورٹ حاصل ہے، ریزیلینٹ ہے، وہ بھی بیٹھ جائے گا ڈٹ کے. اور جو امریکی ہیں وہ ظاہر ہے 20 سال افغانستان میں لڑے، 17 سال لڑے وہاں، 15 سال یا 17 سال ویتنام میں لڑے، تو 2-4 سال یہاں بھی لڑ سکتے ہیں. امریکنز کو یہ توقع ہے کہ اگر یہ جنگ طویل ہو گئی تو اس میں ایرانی جو معیشت ہے وہ نہیں چل پائے گی، اور جو فریق ہیں یورپ وغیرہ اور دوسرے لوگ وہ ممالک جب دیکھیں گے کہ امریکہ طویل جنگ کے لیے تیار ہے تو وہ بھی آہستہ آہستہ ان کا رویہ نرم ہوگا، جو کہ ہوتا نظر آ رہا ہے. فرانس نے بھی بیان دیا ایران کے خلاف، برطانیہ نے بھی دیا، ایون چین نے کہا کہ گزرگاہ کھول دو. تو ایسی صورتحال میں وہ ان کو بھی توقع ہے. تو میرا خیال ہے جہاں آپ یہ کہتے ہیں کہ امریکہ کیا واشنگٹن تیار ہے، واشنگٹن میں جب تک ان کی حکومت ہو تک تو تیار ہے. جب ان کی حکومت نہیں ہوگی تو پھر اور لگتا ہے کہ یہ اگلا الیکشن ہار جائیں گے ریپبلکن، تو جب ڈیموکریٹس آئیں گے تو وہ ویسے بھی جنگ سے پرہیز کرتے ہیں. اس میں ایک اور چیز بتائیے گا، اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کیا یہ، مجھے کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، کیا یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ والی سچویشن ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایک سائیڈ کی بات کر رہے ہیں، جے ڈی وینس وائس پریزیڈنٹ کے بیانات جو ہیں وہ مختلف سمت میں دکھائی دے رہے ہیں، امریکہ کی پالیسی کی میں بات کروں وہ کیا ہے، سفارتکاری کی طرف جانا چاہ رہے ہیں، طاقت کے ذریعے چیز کو ہینڈل کر رہے ہیں، دباؤ دینا چاہ رہے ہیں، کیا آپ سمجھ رہے ہیں دونوں کی جو بیانات سامنے آ رہے ہیں؟ دیکھیں ٹائم بائی کر رہے ہیں، ٹائم اس لیے بائی کر رہے ہیں کہ مڈ ٹرم الیکشنز ہونے ہیں. ٹھیک ہے، اچھا انہوں نے یہ دیکھا کہ اس وقت بڑے لوگ امن بھی چاہتے ہیں، لیکن خود ان کا جو اپنا ووٹ بینک ہے صدر ٹرمپ کا، جس کی وجہ سے وہ الیکشن جیتتے ہیں، وہ جنگ چاہتے ہیں. وہ رائٹ ونگ کے ایکسٹریم والے لوگ ہیں جو اس بات پہ بلیو کرتے ہیں کہ یورپ سے آگے کچھ بھی ہو ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. تو وہ ان کی حمایت کرتے ہیں پوری طرح. تو اس لیے کبھی وہ اس لابی کو خوش کرتے ہیں، کبھی اس لابی کو خوش کرتے ہیں. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ کوئی اگر تو ایران اور ان کے درمیان کوئی سمجھوتا ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہے، اگر سمجھوتا نہیں ہوتا تو یہ موجودہ سچویشن کو یہ مڈ ٹرم الیکشن تک یعنی نومبر تک جاری رکھیں گے. کبھی امن کر دیں گے، کبھی جنگ کریں گے، پھر امن کر دیں گے، اور کوئی حتمی فیصلہ اس کے بعد ہی کریں گے، مڈ ٹرم کے بعد ہی کریں گے. بالکل صحیح. لیکن اگر آپ نے ہرمز کی میں بات کروں یا باب المندب جس کی ہم نے پہلے بات کی تھی شروع میں، اس پہ کشیدگی بڑھتی ہے، جو پیرنٹی لگ بھی رہا ہے، تو جو تیل کی منڈی ہے، جو شپنگ کی اگر میں بات کروں، سپلائی چین کی بات کروں، اس پہ جو امپیکٹ آئے گا، کیا گلوبلی امریکہ اور دنیا تیار ہے اس پوری سچویشن کو ایبزارب کرنے کے لیے؟ بالکل نہیں ہے، کیونکہ بہت بڑا 1/5 آئل آتا ہے وہاں سے دنیا کا. دنیا تیار نہیں ہے، لیکن اس سچویشن سے دونوں کی توقعات الگ الگ ہے. ایران سمجھتا ہے کہ اس پریشر میں آ کے امریکہ پیچھے ہٹ جائے گا، اور امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ باقی دنیا پہ اگر پریشر بڑھا تو یورپ کے ممالک بھی مجبور ہو جائیں گے کہ وہ امریکہ کے ساتھ کھڑے ہوں. اور چین بھی ایک حد تک جائے گا. اس کے بعد چین نے دیکھیں ابھی ریسنٹلی بیان بھی دیا تھا کہ ایران کو چاہیے کہ آپ نہ ہرمز کھول دے وغیرہ وغیرہ.
تو وہ سمجھتے ہیں کہ پھر دوسرے ممالک ہماری طرف آ جائیں گے، اور ایران یہ سمجھتا ہے کہ یہ دوسرے ممالک امریکہ پہ دباؤ بنائیں گے، یعنی دونوں کے ساتھ، دونوں کا امن ہو یا جنگ ہو، دونوں کی ایکسپیکٹیشن اس سے مختلف ہیں، امن سے بھی مختلف ہیں ایکسپیکٹیشن امریکہ اور ایران کی، اور جنگ سے بھی مختلف ہیں ایک دوسرے اچھا، سے۔ اس صورتحال میں جو آپ اس وقت فرما رہے ہیں، بسرا آئل ٹرمینل پر حملہ، کیا ایک الگ واقعہ آپ اس کو دیکھ رہے ہیں، یا یہ توانائی کے جو بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنانے کی نئی حکمت عملی کا آغاز آپ سمجھ رہے ہیں اس کو؟ دیکھیں، بظاہر یہ لگتا ہے صدر ٹرمپ کے بیانات سے کہ وہ کسی منصوبے کے بغیر کام کرتے ہیں، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے۔ منصوبے ہوتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ سپورٹ کرتی ہے جب اس طرح کے ایکشن لیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو مجھے تو یہی لگتا ہے کہ یہ پریشر بڑھانے کا طریقہ ہے، کیونکہ ایرانی معیشت جو ہے اس کے بارے میں امریکہ کا خیال یہ ہے کہ اگر ان کے تیل کے ذخائر روک دی جائے، ایکسپورٹ بالکل ختم کر دی جائے، جو کہ نہیں کر سکیں گے، لیکن ان کا خیال ہے کہ اگر کر دی جائے تو پھر وہ کلیپس کر جائے گا سسٹم ایران میں۔ اگر یہ دونوں آپشنز امریکہ استعمال کرتا ہے اور اس کے جواب میں ایران کے پاس اگر میں بات کروں، تو عملی طور پر کون سی ایسی عسکری آپشنز موجود ہیں، اور ان میں سے کون سا ایسا آپشن خطے کے لیے سب سے زیادہ خطرناک بھی ثابت ہو سکتا ہے؟ اس کو آپ پھر کیسے دیکھتے ہیں؟ بہت اہم سوال ہے یہ، اس کے جواب میں ہی اس مسئلے کا حل پوشیدہ ہے، اور یہاں بھی دونوں کی توقعات مختلف ہیں۔ اچھا، یہ ایران کو بھی پتہ ہے، امریکہ کو بھی پتہ ہے کہ ایران امریکہ آ کے مار نہیں سکتا، بالکل صحیح، ٹھیک ہے، بہت دور ہے امریکہ۔ اچھا، لیکن امریکہ وہاں خود بیٹھا ہوا ہے۔ اب تو لہٰذا جو اگر ایران جنگ بڑھائے گا تو وہ حملے بڑھیں گے یو اے ای کے ممالک پر، یعنی جہاں جہاں امریکی اڈے ہیں، قطر پر، کویت پر، ابوظہبی پر، اچھا، اور عمان پر، اور سعودی عرب پر، ٹھیک ہے۔ اچھا۔ اس سے ایران کو یہ توقع ہے کہ یہ جب پریشر میں آئیں گے تو یہ امریکہ کو مجبور کریں گے کہ اپنے اڈے وہاں سے ختم کرو۔ امریکی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ممالک ہیں، ان کی جو مقامی آبادی نہ ہونے کے برابر ہے، ٹھیک ہے نا۔ ایک ملک میں 3 گنا زیادہ غیر ملکی ہیں، ٹھیک ہے، جن کو ظاہر ہے نہ ووٹ ان کے پاس ہے، نہ سٹیزن شپ، وہ صرف امیگرینٹ ورکرز ہیں، اور کچھ عرصے بعد اپنے وطن واپس چلے جاتے ہیں۔ تو جو مقامی آبادی ہے، ان کو مثلا قطر ہے، اس نے اتنی انویسٹمنٹ کی ہے $1 ٹریلین سے زیادہ، اور وہ کہا یہ جاتا ہے کہ اگر قطر کچھ بھی نہ کرے، سارا کچھ چھوڑ دے، پروڈکشن اپنی آئل وغیرہ کی، جب بھی ان کی اتنی انویسٹمنٹ ہے کہ اس کے منافع سے چھوٹا سا ملک ہے، آدھے ملین کا ملک ہے، ½ ملین کا، تو وہ آرام سے چل سکتا ہے۔ بالکل صحیح۔ تو لیکن وہ چل سکے نہ چل سکے، اصل جو بات جس پہ امریکی ڈیپینڈ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں کہ ان ممالک میں بادشاہتیں ہیں، اور بالکل ایسے وہ بادشاہتیں عوام کی ووٹ پہ نہیں چلتی، وہ اپنی بقا سمجھ دیتی ہیں۔ اچھا، عرب ملکوں میں تجربہ یہ کیا گیا ہے کہ جہاں بھی ایک مضبوط فوج بنتی ہے، وہ فوج خود بادشاہ سلامتی یا صدر جو بھی ہوتے ہیں ان کا تختہ الٹ کے خود پاور پہ آ جاتی ہے۔ یہ ممالک فوج بھی نہیں بناتے، تو ان کا سارا ان کی بقا کا دار و مدار ہی امریکہ کی موجودگی پہ ہے۔ اگر یہ امریکہ کو ہٹا دیں گے تو یہ ایک دن میں کلیپس کر جائیں گے، شاید جو امیگرینٹ ورکرز ہیں وہی قبضہ کر لیں، وہ کہیں گے یہ ہمیں کریڈٹ دو، اچھا، ٹھیک ہے نا۔ ٹھیک، اس میں ایک اور بڑا انٹرسٹنگ پارٹ جو ہے وہ بھی ذرا بتائیں، پاکستان کے لیے سب سے بڑا سفارتی چیلنج آپ اس وقت کیا سمجھ رہے ہیں؟ ایک طرف ہم دیکھتے ہیں سعودی عرب ہے جن کے ساتھ ہمارا ڈیفنس پیکٹ ہے، اور دوسری طرف ایران ہے، ایران کے ساتھ ہماری ایک تو مسلمان ملک ہے، ہمسائیگی ہے۔ یہ بیلنس کس طرح پاکستان رکھ سکتا ہے، اور اس وقت کی صورتحال میں پریکٹیکلی پاکستان کا کردار کیا ہے؟ دیکھیں، اگر تو سعودی عرب جنگ میں کود پڑتا ہے، پاکستان کی اس وقت کوشش یہی ہے کہ سعودی عرب تک جنگ نہ پھیلے کسی طرح بھی۔ ایرانیوں کو بھی سمجھاتے ہیں، سعودیوں کو بھی روکتے ہیں، لیکن اگر جنگ میں سعودی عرب کود پڑا تو ہم معاشی طور پہ اتنے مجبور ملک ہیں کہ ہم سعودی عرب کو چھوڑ ہی نہیں سکتے، کیونکہ ہمیں جو بھی تھوڑا بہت پیسہ ملتا ہے جب مصیبت پڑتے ہیں ان سے ہی ملتا ہے۔ یو اے ای ایران کی ہی وجہ سے، جبکہ ہم نے جو پہلی جنگ میں ساتھ نہیں دیا تھا، وہ ہم سے اتنا ناراض ہے کہ انہوں نے انڈیا سے دفاعی سمجھوتا کر لیا ہے۔
پاکستانیوں کو جتنا ممکن ہو وہ نکالنے کی کوشش کرتے ہیں اپنے ملک سے، اور مزید بھی نکالنا چاہتے ہیں، تو لے دے کے رہ جاتا ہے سعودی عرب ہی۔ امریکہ اب اس طرح کی امداد کسی کو نہیں دیتا، وہ تجارت کی بات کرتا ہے، انویسٹمنٹ کی بات کرتا ہے، یہ نہیں کرتا کہ وہ اٹھا کے آپ کو $2 ارب دے دے، $4 ارب دے دے کہ لو اپنا ملک چلاؤ۔ تو سعودی عرب کو ناراض کرنا پاکستان افورڈ نہیں کر سکتا۔ اگر جنگ ہوئی تو پاکستان مجبور ہو جائے گا سعودی عرب کی طرف سے جنگ میں شامل ہو، اور اسی پہ امریکہ ڈیپینڈ کر رہا ہے، جو میں بات مکمل کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ جنگ ہو جو عربوں تک پھیل جائے اور عرب پوری طرح ان کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، اور اس کے نتیجے میں یہ بنے گا کہ وہ پھر عربوں کی سمجھایا جائے گا کہ آپ کا جو نیچرل الائی بنتا ہے وہ صرف اور صرف اسرائیل، اس کے علاوہ کوئی نہیں بنتا، آپ اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہوں۔ لیکن انور صاحب ایک اور چیز، ابھی جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر جنگ ہوئی تو جنگ سے جو ہماری ارلیئر ڈسکشن ابھی آپ سے ہو رہی ہے، اس میں میدان جنگ سے تو دونوں کو کچھ حاصل نہیں ہونے جا رہا، تو پھر بھی یہ پرسیپشن کیوں ہے کہ جنگ ہوگی، اور فار شور اپیرنٹلی لگ رہا ہے ہوگی، کیوں یہ پرسیپشن ہے؟ دیکھیں میدان میں فوجیں نہیں اتریں گی، ہوائی جنگ ہو رہی ہے اور ہوتی رہے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ کی کوشش ہے ایران کو مجبور کرنا، اور ایران کی کوشش ہے امریکہ کو مجبور کر کے اس خطے سے نکالنا۔ تو جب تک دونوں کے ٹارگٹس اتنے واضح ہوں تو پھر جنگ روکنا مشکل ہی ہے۔ بالکل صحیح۔ انور اقبال صاحب بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا، آلویز اے پلیئر ہیونگ یو جی، بہت شکریہ۔ ناظرین، اس بحران کا اگلا مرحلہ صرف ایران اور امریکہ کے تعلقات کا نہیں رہا، بلکہ مشرق وسطیٰ، عالمی توانائی کی منڈی اور عالمی سلامتی کے مستقبل کا فیصلہ کرے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں میزائلوں کی گونج ہم سنیں گے یا مذاکرات کی آواز۔ ایک بریک لیتے ہیں، ناظرین میں ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ جی ناظرین، پاکستان کی سیاست میں اختلاف رائے، سخت بیانات اور تلخ تنقید کوئی نئی بات نہیں، لیکن بعض اوقات ایک بیان محض سیاسی بحث نہیں رہتا، بلکہ قومی جذبات ریاستی اداروں، پارلیمنٹ اور عدلیہ تک پہنچ جاتا ہے۔ جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کے حالیہ بیان نے بھی ملک بھر میں ایک نئی سیاسی اور قانونی بحث شروع کر دی ہے، جس کے اثرات اب سیاست سے نکل کر پارلیمنٹ اور عدالتوں تک پہنچ گئے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے حالیہ جلسے میں خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے امن و امان کی صورتحال پر گفتگو کرتے ہوئے ایسے ریمارکس دیے جن پر حکومتی جماعتیں، متعدد سیاسی رہنماؤں اور مختلف مذہبی شخصیات نے شدید تحفظات کا اظہار کیا۔ اس کے بعد مختلف عدالتوں میں درخواستیں دائر کی گئیں، جبکہ ایک عدالت نے آئندہ سماعت کے لیے نوٹس بھی جاری کر دیے ہیں۔ پارلیمانی سطح پر بھی معاملہ شدت اختیار کر گیا ہے۔ پنجاب اسمبلی کے بعد گلگت بلتستان میں اس بیان کے خلاف قراردادیں جمع کرائی جا چکی ہیں، جن میں اس کی مذمت اور قانونی کارروائی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ دوسری جانب خواجہ آصف، احسن اقبال، عطا اللہ تارڑ، علامہ طاہر اشرفی، پاکستان تحریک انصاف، ایم کیو ایم پاکستان، استحکام پاکستان پارٹی سمیت مختلف سیاسی اور مذہبی شخصیات نے بھی اس معاملے پر اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ ادھر جے یو آئی فے اپنے موقف پر قائم ہے۔ جماعت کا کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے بیان کو اصل سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا جا رہا ہے، جبکہ ان کی تنقید کا مرکز حکومت کی سیکیورٹی اور گورننس پالیسی تھی، نہ کہ قومی ادارے۔ اسی دوران آزاد جموں و کشمیر کے انتخابات، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ بڑھتے ہوئے روابط، تحریک انصاف سے ممکنہ سیاسی رابطوں اور اپوزیشن کے اندر نئی صف بندی کی بحث بھی اس معاملے کو مزید اہم بنا رہی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ تنازعہ صرف ایک بیان تک محدود رہے گا، یا عدالتی کارروائی، پارلیمانی رد عمل اور اپوزیشن کی نئی سیاسی حکمت عملی اس سے ملکی سیاست کے ایک بڑے موڑ میں تبدیل کر دے گی؟ اس تمام تر صورتحال کو مزید سمجھنے کے لیے ویری گریٹفل مجھے جوائن کیا ہے انجینئر ضیاء الرحمان صاحب نے، جے یو آئی فے کے سینئر رہنما ہیں۔ ضیاء صاحب بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا۔ فرمائیے گا، پہلے مولانا فضل الرحمان نے پارلیمنٹ کے اندر ایک بات کی،
प्राइम मिनिस्टर ने उसके ऊपर जवाब दिया, मौलाना ने कहा मेरी तरफ से इजाज़त है। उसके बाद उन्होंने जलसे में बात की। मौलाना फजल रहमान के बयान पर अदालत हो, पार्लियामेंट हो, सियासी जमातें हों, मजहबी हलके हों, सबकी जानिब से एक रद्द अमल हमने देखा बड़ा शदीद किस्म का। क्या आप समझते हैं कि इस मामले पर वजाहत या माजरत कहा जा रहा है देनी चाहिए, या JUIF आज भी अपना वो जो मौक़िफ़ है उस पर मुकम्मल तौर पर कायम है? जी बहुत शुक्रिया मंसूर भाई। बात यह है कि जब आप मौलाना फजल रहमान साहब की तकरीरों को पार्लियामेंट में वो आप पर असरअंदाज नहीं होंगी, जब आप मौलाना फजल रहमान साहब की तकरीरों को बलूचिस्तान में ब्लैकआउट करेंगे, जब आप मौलाना फजल रहमान साहब की तकरीर को पश्चिम से चारसदा, मर्दान, कराची, कसूर तक ब्लैकआउट करेंगे, उनकी तकरीर सुनवाएंगे नहीं, तो फिर लोगों को कैसे पता चलेगा कि ये मौलाना फजल रहमान साहब ने किस कॉन्टेक्स्ट में ये बात की है, वो क्या कहना चाह रहे हैं। जब आप एक जुमला उठाएंगे और उस जुमले को जो है वो आप लोगों को कहेंगे कि ये जुमला सुनो और इस जुमले पर रद्द-ए-अमल दो, तो इसीलिए अक्सर बेचारे ये कहते पाए जाते हैं कि हमने मौलाना फजल रहमान साहब की तकरीर सुनी नहीं है, लेकिन अगर उन्होंने कहा है तो ये गलत कहा है। भाई आप मौलाना फजल रहमान साहब की तकरीर सुनवाए लोगों को, उनके जो उसूल जिसको आप मुतनाज़ा कहते हैं, 2 मिनट और 21 सेकंड के क्लिप है मंसूर भाई, ठीक है। आप अगर उनको पाकिस्तानी कौम को सुनवाने की हिम्मत कर ले तो उन्होंने जो कहा है वो ये कहा है। मैं उनकी तकरीर के अल्फाज आपके सामने बयान कर रहा हूँ कि हम तो बलोच बेल्ट को रोते थे, अब तो पश्तून बेल्ट में भी बलोचिस्तान में एक एक दिन में 50-50 जनाजे उठ रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा का पहले भी यही हाल था, फाटा का पहले से यही हाल था। हम तो अब कफन खरीदते थक गए हैं, जनाजे पढ़ते थक गए हैं। हमारा बच्चा स्कूल जाते हुए डरता है कि मैं इबादत के साथ वापस आ सकूंगा या नहीं, मजदूरी पर जाते हुए डरता है कि मैं इबादत के साथ वापस आ सकूंगा या नहीं। ऐसी सूरत हाल में क्या हमने इस पाकिस्तान में खून दे के रहना है? और उसके जवाब में फिर हम जब गिला करते हैं तो हमें कहा जाता है कि जी शुहदा तो हमारे भी हैं। तो भाई आपने तो इसी मकसद के लिए वर्दी पहनी है, इसी मकसद के लिए आईन में के तहत आपने हल्फ उठाया है, आपके पास बंदूक है, आपके पास लेजिटिमेट पावर है, आईनी और कानूनी इख्तियार है दहशत गर्दों के खिलाफ लड़ने का, आपके पास तोप है, आपके पास बंदूक है, आपके पास जहाज है। फिर आप हमें क्यों कहते हैं कि लश्कर बनाओ और दहशत गर्दों से लड़ो? तो तनख्वाह आप लेते हो और कहते हैं हमें हो कि दहशत गर्दों के खिलाफ लड़ो। अब इस बात में आप मुझे बता दें कौन सी बात मौलाना साहब ने गलत की है जिस बात को बतंगड़ बनाया गया। तो जब आप कंफ्यूजन फैलाने के लिए एक जुमला उठाएंगे और सियाक व सबक से हटकर उठाएंगे और फिर कहेंगे माफी मांगो, तो बात यह है कि जिन लोगों ने मौलाना फजल रहमान साहब की तकरीर को सियाक व सबक से गलत उठाकर अखज़ करके उसके मानी लोगों को पहुंचाए हैं, उनको मौलाना फजल रहमान से माफी मांगनी चाहिए कि वो मौलाना फजल रहमान साहब के इस एक जुमले को जो उन्होंने लोगों में फैलाया है, इसके जवाब में मौलाना साहब को गालियां पढ़वाई हैं सोशल मीडिया पे, और हालांकि मौलाना साहब का ये मतलब नहीं था, तो माफी उनको मांगनी चाहिए। मौलाना साहब क्यों? अच्छा, लेकिन ठीक हो गया, पॉइंट आ गया। जिया भाई अब जरा 2-3 चीजें जरा मुझे उस पर भी थोड़ी रहनुमाई फरमाएं। आपने कहा कि मौलाना साहब ने जब पार्लियामेंट के अंदर बात की तो हुकूमत पर असर नहीं पड़ा। अगर मौलाना फजल रहमान साहब ने पार्लियामेंट के अंदर कोई बात की, हमने उसके ऊपर बातचीत भी की, आप प्रोग्राम में भी थे, और उसके बाद जो प्राइम मिनिस्टर की उनके साथ डिस्कशन हुई, बातचीत हुई, थोड़ी हुई, तंदो तेज हुई, वो भी हमने मेंशन की। लेकिन जब बात शुहदा की आती है, जिस तरह बात बताई जा रही है, अगर मौक़िफ़ आप लोगों का, या आप जिस तरह आप फरमा रहे हैं कि बयान को सियाको सबाक से हटकर पेश किया गया, तो फिर ये इतनी बड़ी सियासी और अवामी गलत फहमी क्यों पैदा हुई? और उसका अब ये भी कहा जा रहा है कि जी अगर ये चीज़ें ठीक ना हुई तो हम पिंडी के अंदर GHQ के सामने धरना देंगे। ये भी चीज़ भी अब JUIF की तरफ से आ रही है। ऐसी बातें क्यों हो रही हैं? मंसूर भाई बात यह है, पहली बात यह कि आपने पार्लियामेंट की बात की जी। देखिए, आप और हम आम पाकिस्तानी हैं, आप और हम बात कर लेंगे, चीख लेंगे, पुकार लेंगे, लेकिन जो साहिबान इख्तियार हैं, जिनके हाथ में इख्तियार है, मौलाना साहब पार्लियामेंट से कोई मौखर फोरम तो कोई और दूसरा नहीं होता, कोई बालादस्त फोरम तो और नहीं है। तो मौलाना साहब ने उस फोरम पर बात की, लेकिन किसी के कान पर जू तक नहीं रेंगी
तो उसके बाद उनको पब्लिक में ये बात करनी पड़ी। और शुहदा की बात आपने की मंसूर भाई, शुहदा हमारी आंखों का नूर और सर का ताज है। मैं ये 2-3 दिन से मुसलसल कह रहा हूँ। और मैं ये क्यों कह रहा हूँ? मैं इसलिए कह रहा हूँ कि शुहदा जमीयत उलमा इस्लाम वो जमात है कि जिसके उलमा ने, जिसके तलबा ने, जिसके कारकुनों ने एक एक दिन में 100 जनाजे उठाए हैं। हमने बड़े बड़े शेखुल हदीसों के जनाजे उठाए हैं, इस पादाश में उठाए हैं कि हम पाकिस्तान के आईन के साथ कमिटेड हैं, हम पाकिस्तान की जमहूरियत के साथ कमिटेड हैं, हम पाकिस्तान के जोग्राफिया और उसके नजरिए के साथ कमिटेड हैं। इस पादाश में हमें कहा गया कि ये काफिर और मुर्तद हैं, तो इसलिए इनको मारो। फिर हमारे जलसों में खुदकुश हमले होते हैं, फिर हमारे उलमा शहीद होते हैं। हमारे एक शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद इदरीस साहब सिर्फ एक जुमले की पादाश में शहीद हुआ मंसूर भाई, और वो जुमला क्या था कि जी ईरान और अमेरिका के दरमियान जो सालिसी और जो सुलह हमारे फील्ड मार्शल साहब और रियासत पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान ने कराई है, हम उसको खराज तहसीन पेश करते हैं। इस एक जुमले पर मेरा इतना बड़ा शेखुल हदीस शहीद होता है, तो आप बताइए कि हम तो शहीदों के वारिस हैं। हमने तो एक एक दिन बलूचिस्तान में जो है वो 50-50 और 40-40 जनाजे उठाए हैं। तो शहीदों के वारिस क्या शहीदों के बारे में ये अल्फाज कह सकते हैं? हाँ, एक बात हम जरूर करेंगे कि आप सहाफी हैं, आप सहाफत बाय चॉइस ऑप्ट करते हैं इस प्रोफेशन को। आप इसमें आपको अपना घर चलाने के लिए तनख्वाह भी मिलती है, लेकिन आपको आपके कितने साथी इस हक और सच बोलने की पादाश में शहीद हुए हैं? हमारे सियासी लोग हैं, घर चलाने के लिए इनको पैसे भी चाहिए होते हैं, लेकिन कितने हमारे सियासी कारकुन शहीद हुए हैं पाकिस्तान के आईन और कानून और हिफाजत के लिए? सिविलियन कितने शहीद हुए हैं? तो इसी तरह हमारे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के लोग कितने शहीद हुए हैं पाकिस्तान की सालिमियत के लिए? तो हम एक दूसरे पर एहसान नहीं डालेंगे, बल्कि हम ये कहेंगे कि हमारी और आपकी इन कुर्बानियों को जब यकजा किया जाएगा तो उससे एक पाकिस्तान बनेगा, एक रियासत पाकिस्तान बनेगी। कोई एक इदारा मुझ पर ये एहसान नहीं डाल सकता जिस तरह सियासी कारकुन एहसान नहीं डालता, जिस तरह सहाफ़ी एहसान नहीं डालता। बिल्कुल ठीक। ज़िया भाई, इसमें दो चीजें, मैं जरा उसको थोड़ा सा और आपसे थोड़ा डिस्कस कर लूं। एक तो जो आप बात बता रहे हैं, जिस पैराए में बता रहे हैं, अगर तो ये इसी पैराए के अंदर है तो इसमें कोई किसी को इख्तलाफ नहीं होगा। जिस तरह आपने कहा शुहदा हमारे लिए बाइस इज़्ज़त वो भी हैं, उनके वालिदैन भी हैं, उनके बच्चे भी हैं, हमारे सर का ताज हैं वो, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन उसके बाद की जो सूरत हाल है वो इतनी ख़राब क्यों हो गई है? और आज JUIF की तरफ से ऐसे सोशल मीडिया के ऊपर ये मैसेजेस क्यों चल रहे हैं कि अगर क्रिटिसिज्म ख़त्म ना किया गया मौलाना फजलुर रहमान साहब पर तो GHQ के आगे धरना दिया जाएगा? ये उस सारी चीज़ को जिसको आप इस वक्त निगेट कर रहे हैं, नफ़ी कर रहे हैं जिस बात की, ये उसी की तरफ जाती क्यों दिखाई दे रही है? मंसूर भाई, बात की भी है, ये जो आपने अल्फाज कहे ना, बिल्कुल ये सनद है। आप मौलाना फजलुर रहमान साहब की तकरीर उठा लीजिए, अगर इसके अलावा आपको कोई एक लफ्ज मिला तो आप मुझे बता दीजिए। तो इसका मतलब ये है कि जानबूझकर ऐसा जुमला उठाया गया कि जिसका ना आगे का जुमला बताया गया ना उसके पीछे का जुमला बताया गया। जब आप उसका पैराया नहीं बताएंगे, जब आप उस जुमले का माहौल और उसका सियाक व सबाक नहीं बताएंगे, तो लोग उसकी मर्जी के मुताबिक आप उसके मानी अखज़ करेंगे। फिर आप उस जुमले को सियासतदानों के, वजीरों, मुशीरों, फिर हमारे कुछ किराए के साहिबान जुब्बा व दस्तार होते हैं, फिर उनके मुंह में ठोसेंगे, फिर कहेंगे आप मौलाना फजलुर रहमान के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करो, फिर आप मौलाना फजलुर रहमान साहब को गालियों के ट्रेंड चलवाएंगे। रोजा एक गालियों का ट्रेंड आपकी तरफ से चलता है, और वो ट्रेंड जो है मौलाना साहब को गालियां और जमीयत उलमा इस्लाम को गालियां, तो उस जमात को गालियां दी जा रही है कि जिस जमात ने मजहबी तबके को शिद्दत पसंदी की तरफ जाने और बंदूक उनके हाथ से छीन कर उनको आईन और पाकिस्तान के साथ वाबस्ता किया है, उस जमात को और उस जमात के लीडर को गद्दार कहा जा रहा है, उस जमात के लीडर को गालियां दिलवाई जा रही है। आप बताएं कि हमारा गुनाह ये हो गया कि हमने पाकिस्तान के मजहबी तबके को आईन और कानून और पाकिस्तान के पार्लियामान और जमहूरियत के साथ वाबस्ता किया है। इसी पादाश में हम शहीद हुए हैं, इसी पादाश में हमें मुर्तदा और काफिर कहा गया। फिर आप भी हमें गालियां पढ़वाएंगे। यानी पाकिस्तान का गैर रियासती बंदूक बरदार भी इसी पादाश में मुझे काफिर और मुर्तद कहता है, और पाकिस्तान का रियासती बंदूक बरदार भी मुझे गालियां पढ़वाता है। तो आप बताएं हमारे पास और कौन सा रास्ता होगा कि हम एहतजाज करें? ज़िया भाई, एक और चीज़ हमने देखा, मौलाना फजलुर रहमान की प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के साथ, प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी के साथ बड़े कॉर्डियल रिलेशन, बहुत अच्छे रिलेशनशिप्स।
اس کے بعد یہ پارلیمنٹ کے اندر جو ایک تھوڑی سی چٹ چیٹ ہوئی جو ہم نے وہاں پر دیکھی، اور اس کے بعد ایک دم یہ اس طرح کی سٹیٹمنٹس آ گئی. مسئلہ کہاں پر ہے؟ مسئلہ جو حکومتی وزراء آف دا ریکارڈ بتاتے ہیں کہ جی کیونکہ چیزیں نہیں مل رہی اور اس لیے مولانا صاحب ناراض ہیں حکومت سے. کیا موقف ہے؟ کلیئرلی سمجھائیں اس حد تک کیوں گریوینس آ گیا؟ جی آپ صحافی ہیں، مجھ سے زیادہ باخبر انسان ہیں. آپ بتائیے الیکشن ہوئے 2024 کے، سب سے پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب کو کہا گیا کہ جی آپ آئیں ہمارے ساتھ حکومت کا شریک ہو، ہم آپ کو یہ دیتے ہیں، ہم آپ کو یہ دیتے ہیں. پھر اس کے بعد آپ نے وزیر اعظم پاکستان کا آنا جانا، روز آنا جانا دیکھتے رہے. پھر آپ 26ویں آئینی ترمیم کے دوران دیکھتے رہے کہ جی لوگ کہتے تھے جی وہ ان کو فلاں چیز آفر ہو گئی، فلاں چیز آفر ہو گئی، یہ دینے آ گئے، یہ دینے آ گئے. زرداری صاحب بتاتے خود تشریف لائے، بلاول صاحب بتاتے خود تشریف لائے. کون ایسا سیاسی لیڈر ہے جو نہیں آیا؟ ابھی تازہ ترین آپ نے دیکھا ہوگا 15-20 دن پہلے بلاول صاحب تشریف لائے، دوسری دفعہ سندھ میں شمولیت کی اور بلوچستان کی حکومت کو شمولیت کی دعوت دی. جمعیت علماء اسلام نے بڑی ہی شکریہ کے ساتھ اس کو مسترد کر دیا. آپ دینے کے لیے ہمارے گھر پر آتے ہیں اور ہم بصد احترام آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اس آفر کو قبول کرنے سے انکار کرتے ہیں. اس کے باوجود بھی کوئی بات کر سکتا ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ بات سیدھی سی ہے کہ جمعیت علماء اسلام کے علاوہ کوئی جماعت آپ کو اس وقت اپوزیشن میں، میدان میں، سڑکوں پر، جلسوں میں نظر نہیں آ رہی. اور ان کا جو ہمارے جو اصل صاحبان اقتدار ہیں ان کا خیال یہ ہے کہ یہ مولانا فضل الرحمان ان کی جماعت سر نگو کیوں نہیں ہو رہے، سر کیوں نہیں جھکا رہے، یہ جلسے کیوں کر رہے ہیں، یہ لوگوں کو سڑکوں پر کیوں لا رہے ہیں، یہ روڈوں پر کیوں لا رہے ہیں، یہ ان کو اصل حقائق کیوں بتا رہے ہیں. یہ اصل مسئلہ ہے. اور اس مسئلے کی وجہ سے نہ زرداری صاحب کچھ اب بول سکتے ہیں، نہ شہباز شریف صاحب بول سکتے ہیں، نہ نواز شریف صاحب بول سکتے ہیں. اگر خدا میں آپ کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں، اگر ان کو اپنے ضمیر کے مطابق بولنے کی اجازت مل گئی تو شاید مولانا صاحب سے 10 قدم آگے وہ کھڑے ہوں گے، پیچھے کھڑے نہیں ہوں. ٹھیک. لاسٹ مجھے ذرا ایک اور چیز بتائیے گا، پھر اس کے بعد میں نے تھوڑی اور بات کرنی ہے آپ سے. اس مسئلے کا، یہ جو اس وقت پورے ملک کے اندر ایک پوری سچویشن کریٹ ہو گئی ہے، اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ اس مسئلے کا حل کون کر سکتا ہے؟ کس طرح کر سکتا ہے؟ کیونکہ ضیاء بھائی آپ کو بھی پتا ہے جس طرح کی اس وقت سچویشن میں پاکستان ہے، دشمن جس طرح پاکستان کو دیکھ رہا ہے، ایک اور اس طرح کی اگر سچویشن کریٹ ہوتی ہے انٹرنلی تو وہ پاکستان برداشت نہیں کر پائے گا. اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ جی بھائی، بات یہ ہے کہ یہ سوال مجھ سے پہلے بھی ہوا ہے اور اس انداز میں ہوا کہ آپ تو عمران خان صاحب کی حکومت میں 14 ملین مارچز کیے، پھر آپ نے آزادی مارچ کیا، پھر آپ نے مہنگائی مارچ کیا، آپ اسلام آباد کی روڈوں پر ہوتے تھے، تو آپ اس طرح کا احتجاج آج کل کیوں نہیں کر رہے؟ تو میں نے اس وقت بھی یہ جواب دیا تھا کہ اس وقت پاکستان کے نہ اندرونی حالات یہ تھے، نہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن یہ تھی، نہ پاکستان بیرونی حالات جو ہے وہ پاکستان کی اس طرح کے تھے. تو اس وقت پاکستان کی ریاست جس ماحول میں گھری ہوئی ہے، جن حالات میں گھری ہوئی ہے، ان حالات میں کوئی بھی پاکستانی پاکستان کی ریاست کو اور زیادہ جو ہے وہ ابتلا میں مبتلا کرنے کا وہ رسک نہیں لے سکتا. لہٰذا ہماری اسٹریٹجی اور ہے. تو اگر ہمارا جذبہ یہ ہے ریاست پاکستان کے حوالے سے، تو پھر حکومت کو سوچنا ہوگا، صاحبان اقتدار کو سوچنا ہوگا کہ مولانا صاحب نے یہ بات کی ہے، کس پیرائے میں کی ہے. آئیے ہم جاتے ہیں، مولانا صاحب کے ساتھ بیٹھتے ہیں، مولانا صاحب سے پوچھتے ہیں کہ آپ کو کیا کیا شکایات ہیں، آپ کو کے پی کے امن کے حوالے سے، آپ کو فاٹا کے امن کے حوالے سے، بلوچستان کے امن کے حوالے سے، اسٹریٹجیز کے حوالے سے، ان لشکروں کے حوالے سے آپ کو کیا تحفظات ہیں. آپ وہ آئے، مولانا صاحب کے ساتھ بیٹھیں، اور سب سے بنیادی بات کہ جس انداز میں وہ پریس کانفرنس کر کے مولانا صاحب کو مدعون کر رہے ہیں، جس طرح گالیوں کے ٹرینڈ چلوا رہے ہیں، یہ جس کی جو پس پشت جو قوتیں بیٹھی ہوئی ہیں، جب تک وہ ہاتھ نہیں روکیں گی، جب تک مولانا صاحب کے ساتھ بیٹھ کر ان کے تحفظات لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے اور اس خطے کے حوالے سے نہیں سنے جائیں گے، شاید ہم جو ہے مسئلے کی حل کی طرف نہ جا سکیں. لاسٹ مجھے ذرا بتائیں ضیاء صاحب، اگر بلوچستان، خیبر پختونخوا، جس طرح ہم سب پورے ملک کو پتہ ہے وہاں پر امن و امان کی صورتحال اس وقت بہت خراب ہے، حکومت آپ کے پاس آتی ہے، آپ نے بڑا اچھا کہا کہ آئیں، آ کے بیٹھ کے اس چیز کو سیٹل ڈاؤن کریں. کیا JUIFA کے پاس سیکیورٹی روڈ میپ، متبادل سیکیورٹی روڈ میپ موجود ہے جس سے یہاں پر جو دہشت گردی اور جو انٹرنل ایک وہاں پر سچویشن کریٹ ہوئی ہے اس کو ایڈریس کیا جا سکے؟
मंसूर भाई, पहली बात तो ये है कि चूंकि 2024 के इलेक्शंस को हम हाइब्रिड रिजीम का इलेक्शन मानते हुए उसका हिस्सा बनने का हमने इत्तेजादन से फैसला किया कि हम उसका हिस्सा नहीं बनेंगे, लेकिन उसके बावजूद भी आपका सवाल है, केपी, फाटा, बलूचिस्तान, पूरा पाकिस्तान ये हमारा वतन है। हम इसके लिए हर वो बात हुकूमत के साथ करने के लिए तैयार हैं जिससे हमारे इलाके को अमन मिल सके। अपोजिशन में रहते हुए हम उनको वो ताउन फराहम करने के लिए तैयार हैं और हमारे पास वो स्ट्रेटजीज मौजूद है कि जिससे हमारे इन इलाकों में अमन आ सके। लेकिन हुकूमत को एक दफा अच्छी नीयत के साथ बैठकर ये तय करना होगा कि हमने इन इलाकों को अमन देना है, हमने प्रॉक्सीज नहीं बनना, हमने बैनुल अक़वामी एजेंडों पर अमल नहीं करना, हमने पाकिस्तान के बारे में सोचना है। तो हम अपोजिशन में होते हुए भी हम उनको वो सपोर्ट फराहम करने के लिए तैयार हैं जो शायद उनको हुकूमतें भी प्रोवाइड करने का और सपोर्ट देने के लिए तैयार ना। बिल्कुल ठीक है। इंजीनियर ज़ियाउर रहमान साहब, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया जी आपके टाइम देने का। नाज़रीन, सियासी इख्तलाफात सिर्फ इंतखाबी सियासत तक महदूद नहीं रहते, बल्कि कौमी सलामती, रियासती इदारों, अदालती कार्रवाइयों और अपोजिशन की आइंदा हिकमत अमली से भी जुड़ चुके हैं। ये भी हकीकत है कि जब सियासी बयानात कौमी हसासियत इख्तियार कर जाएं तो उनके असरात सिर्फ चंद दिनों तक महदूद नहीं रहते, बल्कि वो मुस्तकबिल की सियासत, सियासी इत्तेहादों और अवामी एतमाद पर भी असरअंदाज होते हैं। अब नज़रें अदालत की कार्रवाइयाँ, पार्लियामेंट के फैसलों और अपोजिशन की आइंदा हिकमत अमली पर हैं। क्या ये मामला महज एक बयान की वजाहत पर ख़त्म हो जाएगा या ये पाकिस्तान की सियासत में एक नई सफ़बंदी, नए इत्तेहादों और नई सियासी कशमकश का नुक्ता आगाज़ साबित होगा? एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर, जहाँ सियासी इख्तलाफात, एहतजाजी सरगर्मियाँ, अमन व अमान की सूरत हाल और आइनी बहस एक साथ सामने आ रही है। हालिया दिनों में पेश आने वाले वाक़यात के बाद रियासती अदारे अमन व अमान बहाल रखने के लिए मुतहरिक हैं, जबकि मुख्तलिफ सियासी जमातें इस बहरान के हल के लिए अपने अपने मौक़िफ़ और तजावीज़ पेश कर रही हैं। आज़ाद कश्मीर पुलिस के मुताबिक रावलाकोट में एक वाक़े के दौरान इस्लामाबाद पुलिस के एहलकार पर तशद्दुद किया गया, जिसकी तहकीकात जारी हैं, जबकि हुकूमत का कहना है कि कानून को हाथ में लेने की इजाज़त किसी को नहीं दी जाएगी। दूसरी जानिब एहतजाजी हल्के अपने तहफ़्फ़ुज़ात और मुतालबात को आइनी और सियासी हकूक़ का मामला करार दे रहे हैं। इसी दौरान चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने जोर दिया है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के मुस्तकबिल का फैसला कश्मीरी अवाम ही करेंगे, ताहम बंदूक, तशद्दुद और दबाव के जरिए आइनी तब्दीली मुमकिन नहीं। उन्होंने मौजूदा बहरान के हल के लिए ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन, कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन और तमाम स्टेक होल्डर्स के दरमियान बामानी मुज़ाकरात की तजवीज़ दी है। मौलाना फजल रहमान से उनके राब्ते ने भी इस तासुर को तक़वियत दी है कि सियासी कुव्वतें किसी मुश्तरका रास्ते की तलाश में हैं। अब बुनियादी सवाल ये है कि क्या मौजूदा बहरान का हल ताकत के इस्तेमाल में है या सियासी मुज़ाकरात में? क्या रियासती रिट और अवामी हकूक़ के दरमियान ऐसा तवाज़ुन पैदा किया जा सकता है जो ना सिर्फ मौजूदा कशीदगी ख़त्म करे बल्कि मुस्तकबिल में भी ऐसे बहरानों का रास्ता रोक सके? इस तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए आई एम वेरी ग्रेटफुल, मुझे ज्वाइन किया है सेनेटर शहादत अवान साहब ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा। शहादत अवान साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। सबसे पहले फरमाइएगा, जिस वक्त अभी हम प्रोग्राम शुरू किया था तो उससे कुछ देर कबल पता चला कि तनवीर अलियास साहब, जो पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में थे, साबिक वज़ीर आज़म थे कश्मीर के, उनका काफिला जा रहा था और उस पर फायरिंग हुई है और उनका एक गार्ड भी उसके अंदर हलाक हो गया है। कैसे देख रहे हैं इस वक्त जो कश्मीर की सूरत हाल है इस पैराए के अंदर? इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। मैंने चूँकि अभी आपके मुंह से ये बात सुनी है, इररिस्पेक्टिव कि कौन सा आदमी किधर है, किसका था, देखें आवाम में से जो भी हो, यही वजह आपने देखा होगा बिलावल भुट्टो साहब जब वहाँ पे कश्मीर में पहुँचे हैं तो उन्होंने नेक्स्ट डे अपने टिकट होल्डर्स को जब एड्रेस किया है और उस पे के बाद वहाँ जाकर उन्होंने जो अपनी एफर्ट्स की हैं इसी वजह से उन्होंने की हैं कि ये वहाँ पे जो सिलसिला चल रहा है, वहाँ पे जैक जो है
उसने जो सिलसिला पहले पिछले साल अक्टूबर में शुरू किया, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता हम तो ये समझते हैं, बल्कि पाकिस्तान पूरा कश्मीर समझता है कि किसी के ईमा के ऊपर वहाँ पे जो है गदर मचाने के लिए, अमन अमान की सूरत हाल ख़राब करने के लिए तकरीबन इस मसले में मैं समझता हूँ 30 तकरीबन इंसानी जानें हम खो चुके हैं। जी बिल्कुल। और आज आप ये बता रहे हैं कि फिर आज ये नुकसान हो गया, तो मैं समझता हूँ इससे कि इसके पसे पर्दा इसमें यकीनी तौर पे ये बात है कि हमारा जो दुश्मन है वहाँ पे ये इस तरीके से इंतशार फैलाने के दरपे है कि ताकि लोगों में एक तरफ तो जो है बदअमनी फैले, और दूसरा ये है कि हमारा जो अंदरूनी इख्तिलाफ है वो इस मतलब ऊपर पीक पे चला जाए, कि ताकि दुनिया में ये जाए कि ये लोग जो है आपस में मुत्तहिद नहीं है, इनकी सोच एक नहीं है, और ताकि कश्मीर काज जो है उसको नुकसान पहुंचे। अवान साहब, इसमें जिस तरह आप फरमा रहे हैं, इसमें दो चीज़ें हैं। एक तो आप जब कह रहे हैं कि किसी की ईमा पर गदर मचाया जा रहा है, एक तो ये चीज़ थोड़ी सी इसको एलैबोरेट कीजिएगा, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जी आवाज़ आ रही है आपको? जी आ रही जी का साहब। अच्छा, अवान साहब, जिस तरह भी आप फरमा रहे हैं कि किसी की ईमा पर गदर मचाया जा रहा है, वहां पर एक तो इसको थोड़ा एलैबोरेट कीजिएगा। मैं क्यों ये सवाल कर रहा हूं, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौकफ है कि मौजूदा बहरान सियासी गलतियों और नाकिस हैंडलिंग का नतीजा है। आप जो बात कह रहे हैं, अगर मैं उसको इसके साथ कोरिलेट करूं, तो आपके नजदीक इस बहरान की बुनियादी वजूहात क्या हैं? और कायरा साहब 2-3 दफा पिछले हफ्ते मेरे प्रोग्राम में रहे हैं। अब इसका हल की तरफ अगर हम बात करें तो उसका पहला कदम क्या हो सकता है? देखिए सर, एक बात तो बिल्कुल अंडरस्टूड सी बात है, जिस तरीके से आपने ये कहा है कि वहाँ के जो लोग हैं, जो अवामी एक्शन कमेटी है, जहाँ से उन्होंने स्टार्ट लिया और जिस तरफ उन्होंने डाइवर्ट कर लिया, और इतने दिनों से जिस तरीके से उन्होंने धरना, कभी लॉन्ग मार्च, कभी कुछ, मैं समझता हूँ कि आम लोग जो हैं, जब तक उनको कहीं से फंडिंग ना हो ना, तो मैं समझता हूँ वो आगे नहीं चल सकते। जो जहाँ तक आपका कहना ये है, जो बिलावल साहब का इशारा था, हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये कहा कि इसको मिस हैंडल किया गया, इसके ऊपर बिल्कुल जो है उसमें दूसरी कोई बात नहीं है कि PMLN के हमारे जो दोस्तों ने जो 1-2 बयानात जिस किस्म की दी है, तो भाई बात ये है कि अपने अवाम में रहकर आपको हर चीज़ को, आपको एज ए पॉलिटिशियन जो है एक टेबल के ऊपर बैठ के एक दूसरे को सुनकर जो है वो मैं कहता हूँ उसको हल करना चाहिए, बजाय इसके कि आप अपने ज़ोम से, अपनी हुक्मरानी से, या आप किसी अपनी पॉलिसी की वजह से मज़ीद उसको आप बढ़ावा दें। तो हमारा कहना यह है कि आप अगर इसको टेबल के ऊपर बिठा के उनको कर लेते तो इतना ना जानों का नुकसान होता, ना इतनी बात ये आगे बढ़ती। इस लिहाज से हमारा कहना ये। बाकी उसके बाद इसमें तो कोई दूसरी बात नहीं है कि इसके अंदर जो है ये बातें तो आपके सामने आई हैं। कॉल्स जो है फेडरल गवर्नमेंट ने डिटेक्ट करके बाकायदा मीडिया के ऊपर चले हैं कि इंडिया की तरफ से जो है बिल्कुल जो जैक के कुछ लोग जो हैं उनको कुछ फंडिंग जो है वो की जा रही है। तो बाकी इसका हल वाली जो बात है, हल तो यही जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा है, आम आवाम को कहा है कि देखें जिसने कानून को हाथ लिया है वो बाकायदा जाके जो है कानून के सामने पेश होकर वो उसको फेस करे। और बाकी जो लोग गए, देखें पिछले साल अक्टूबर के अंदर भी उनके मुतालबात माने गए, जो मईशत से मुतल्लिक उनकी चीज़ें थी, जो ज़रूरियात से मुतल्लिक जो उनकी चीज़ें थी, वो जायज़ थी बैठ के। लेकिन अभी भी यही बिलावल साहब ने क्यों कहा है कि भाई बात ये है कि इसमें ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन जो है वो हम कमीशन करा देते हैं कि आप बैठें कि लोगों की, ताकि लोगों की ग्रीवांसेस सुने, लोगों की बातें सुने, और जो गवर्नमेंट को करना है वो ताकि आइंदा के लिए करें। बाकी ताकि लोगों को अवेयरनेस ये देनी चाहिए, लोगों को समझना चाहिए कि जो एक बात जो कही जा रही है कि वो 12 सीटें जो है वो मुहाजिरीन की जो अबॉलिश कर दी जाए, का सब बात ये है कि अगर वो तो देखे, फिर भी बिलावल साहब ने कहा कि कश्मीर का फैसला कश्मीर के लोग ही करेंगे, ऐसा ही है। और ये बात तो अंडरस्टूड है कि आपने देखा कि कश्मीर की सुप्रीम कोर्ट ने भी यही कहा कि देखें इन सीटों का बढ़ाना और कम करना जो है किसी रोड के ऊपर जो है नहीं हो सकता, पार्लियामेंट के अंदर होगा। बिल्कुल ठीक है, पार्लियामेंट के अंदर ही होगा। लेकिन इसकी बुनियादी बात एक देखें कि बात ये है कि वहाँ पे हक खुद इरादियत के तौर पर
یہ جو مطلب یہ باقاعدہ UN کے جتنے چارٹرز ہیں، جتنے ریزولوشنز ہیں، وہ یہی کہتے ہیں نا کہ ہمارا تو کہنا یہی ہے نا کہ یہ اپنا فیصلہ خود کریں. تو جن لوگوں نے فیصلہ کرنا، جو لوگ اپنے علاقے چھوڑ کر آ کے کہیں پر آباد ہوئے بیٹھے ہیں، آپ ان کو جو ہے اس چیز سے ہی نکال دیں گے تو اس کا مطلب تو کشمیر کاز کو آپ نقصان پہنچانے کے درپے ہیں. تو اسی وجہ سے میں یہ کہتا ہوں کہ یہ پاکستان کی کاز کو، کشمیر کی کاز کو ہمارے دشمن جو ہیں وہ جو ہے کچھ اچیو کرنے کے لیے جو ہے وہ اس قسم کے لوگوں کو جو ہے وہ میں سمجھ ناجائز قسم کی جو صورتحال ہے وہ کریٹ کرے. اچھا لیکن عوان صاحب ایک اور چیز، ایک طرف ہم دیکھتے ہیں احتجاج ہر شہری کا آئینی حق ہے، دوسری طرف ریاستی ریٹ بھی برقرار رکھنا ضروری ہے. ان دونوں کے درمیان جو توازن ہے وہ ہم اس وقت اگر ہم AJK کی بات کریں وہاں پر اپیرنٹلی کافی کمزور نظر آ رہا ہے. اس پوری صورتحال کا حل سیاسی ہے، حل پارلیمنٹ کے اندر ہونا ہے، یہ ہر شخص کو پتہ ہے. پھر کیا وجہ ہے کہ نوئنگ کہ ہندوستان جو کر رہا ہے، جو کالیں وہاں سے آ رہی ہیں، جو فنڈنگ ہو رہی ہے، اس سب کے باوجود آج بھی ہم کیوں نہیں چیزوں کو آگے سیٹل ڈاؤن کر پا رہے آج کی تاریخ تک؟ دیکھیں صاحب، میں نے گزارش یہ کی کہ وہاں کی حکومت وہیں کے لوگوں کی، اور نقصان کسی سائڈ سے بھی ہو جائے، لا انفورسمنٹ ایجنسی کے لوگ جو ہیں وہ بھی انہی کے، پولیس کا کوئی سپاہی مارا جائے تو وہ بھی وہیں کا رہائشی، اگر کوئی عوام کا آدمی جو ہے اس کی جان چلی گئی وہ بھی وہیں کا. تو میرا خیال میں یہ ہے کہ پھر بھی جو ہے گورنمنٹ نے تو صبر کا پیمانہ اس کا لبریز نہیں ہوا. اس طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ ان کو جو ہے وہ نہیں کیا گیا، روکا گیا، یا اس طریقے سے تشدد نہیں کیا گیا. کہ بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں نا، ایک جگہ پہ اگر کوئی بیٹھے ہوئی ہیں تو بھائی میں آپ بتاؤں تو بیٹھے ہوئے کا نقصان نہیں ہے، وہ بیٹھے ہوئی ہیں اپنی جگہ، انہوں وہ اپنا نقصان ہو کے یہ بات تو پرچار کرنا حق بھی ہے اور حقیقت بھی ہے کہ بھائی وہاں کے جو لوگ ہیں، اگر آپ لوگوں کو وہاں کہیں گے کہ 2 مہینے کا آپ راشن لے لیں، ہم نے چڑھائی کرنی ہے، ہم نے تباہ کر دینا ہے اپنے علاقے کو، تو حکومت تو مجبوراً جو ہے اس قسم کے ایلیمنٹس جو ہیں ان کے پیچھے لگے گی، ان کو اریسٹ بھی کرنا چاہے گی، ان کے خلاف کیسز بھی ہوں گے، جو اکسائیں گے تو قانون تو اپنا راستہ لے گا. لیکن بات یہ ہے کہ میں نے آپ کو کہا نا کہ اگر شدت کے ساتھ کوئی چیز کی جائے، نقصان کی جائے، تو پھر تو میں سمجھتا ہوں کہ جو دشمن کا مشن ہے وہ بھی ہم نے پورا کر ڈالا. تو بات آخر گھوم گھام کے یہ ہے کہ ہمارے لوگ ہیں، ہماری عوام ہے، ہم وہیں کے ہیں. بلاول صاحب نے بجا طور پہ کہا ہے کہ بھائی آپ ایک جگہ بیٹھ کر جو ہے، یہ ہمیشہ افہام و تفہیم سے، جو کہ پاکستان پیپل پارٹی کا ہمیشہ سے یہی موٹو مشن رہا ہے کہ ایک دوسرے کی سنا کے جو ہے باتوں. ٹھیک. عوان صاحب ایک اور چیز لاسٹلی مجھے بتائیے گا، مولانا فضل الرحمان کی یہ جو سٹیٹمنٹ ہے اس کو کیسے پاکستان پیپلز پارٹی دیکھ رہی ہے؟ ہم نے بیانات تو بہت سارے سنے ہیں، لیکن اب یہ چیز سیٹل ڈاؤن ہوتی آپ کو کہیں نظر آ رہی ہے؟ کیونکہ میں ابھی پروگرام کے پہلے حصے میں انجینئر ضیاء الرحمان صاحب بھی تھے، میں ان سے بھی کہہ رہا تھا، میں نے کہا جی اب تو ہم نے جو سوشل میڈیا کے اوپر جو آڈیوز آ رہی ہیں اس کے اندر تو یہ ہے کہ جی اگر مولانا کے اوپر تنقید ختم نہ ہوئی تو GHQ کے باہر ہم لوگ جا کے دھرنا دیں گے. ایسی بھی سٹیٹمنٹ سب آ رہی ہیں. کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ اس کو، اور سیٹل ڈاؤن ہوتی کیوں ابھی تک سیٹل ڈاؤن نہیں ہوئی یہ سچویشن؟ دیکھیں قاضی صاحب، بات یہ ہے کہ کیوں سیٹل ڈاؤن نہیں ہوئی ہے، اس کے لیے تو بہتر یہ ہوتا کو گورنمنٹ کا آدمی آپ کے سامنے ہوتا. میرا کہنا تو یہ ہے کہ اس وقت جو خطے کی جو صورتحال چل رہی ہے، اور جہاں تک پہلی میں بات آپ کا جواب دے دوں کہ بلاول صاحب نے وہاں پر جو اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ پاک افواج شہید جو ہے ہماری ریڈ لائن ہے نمبر 1، تو اس میں ساری بات ہم نے تو جو پیپلز پارٹی نے کہنی تھی وہ ہم نے کہہ دی. لیکن قاضی صاحب اس وقت جو ہمارے خطے کے حالات ہیں، ہم اس قسم کسی چیز کے متحمل نہیں ہو سکتے. اور مولانا صاحب ایک جید قسم کے پولیٹیشین ہیں، اور ان کے الفاظ کا چناؤ اس قسم کا نہیں ہونا چاہیے کہ جس سے کسی کی کیا بلکہ پوری ملک اور قوم کی دل آزاری ہو. اور اگر مولانا صاحب نے یہ فیل کیا ہے کہ یہ اگر اس قسم کی کوئی صورتحال پیدا بھی ہوئی ہے تو آدمی بڑا یہ ہے کہ وہ آگے بڑھ کر اپنی قوم کے لیے، اپنے شہیدوں کے لیے، بالکل صحیح، بالکل ٹھیک، ویری رائٹ، آ کر کے لیے وہ کرنا چاہیے. اور میں یہ توقع بھی رکھتا ہوں. اور باقی مسئلہ یہ رہا ہے کہ پھر پہلے میں نے کہا کہ دشمن ہماری صفوں میں گھسے ہوئے ہیں،
اور وہ چیزوں کو بڑھاوا دے کر جو ہے نا ٹھیک اختلاف پیدا کرنے کے لیے، ملک نفرت پیدا کرنے کے لیے لگے ہوئے ہیں۔ ہمارا تو کہنا یہ دو باتیں، اگر ہم سکھ کی نیند سوتے ہیں تو ہم اپنی افواج، اور اگر آج ہم قائم دائم کھڑے ہیں تو ہم اپنے شہداء کی وجہ سے۔ بالکل ٹھیک ہے بالکل سر، بالکل ٹھیک۔ سیٹر شہادت اوان صاحب، تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا جی، ویری گریٹفل۔ ناظرین، تاریخ گواہ ہے کہ جنگیں صرف ہتھیاروں سے نہیں جیتی جاتی، بلکہ قوموں کے ایمان، حوصلے اور قربانی کے جذبے سے جیتی جاتی ہیں۔ دشمن چاہے کتنی ہی سازشیں کر لے، کتنے ہی دہشت گرد پھیلا لے، یا پاکستان کے خلاف کتنے ہی پراکسی عناصر کھڑے کر دے، وہ اس قوم کو کبھی شکست نہیں دے سکتا جس کے بیٹے وطن پر اپنی جان نچھاور کرنا سعادت سمجھتے ہوں، اور جس کے والدین اپنے شہید بیٹوں پر غم کے ساتھ ساتھ فخر بھی کرتے ہوں۔ چند روز قبل ایک شہید SSG کمانڈو تحسین کے والد کی ویڈیو نے پوری قوم کو ایک بار پھر یہ یاد دلا دیا کہ پاکستان کی اصل طاقت ہمارے جدید ہتھیار نہیں، بلکہ وہ مائیں اور باپ ہیں جو اپنے لخت جگر کو وطن کی خاطر قربان کر کے اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہیں۔ ایسے جذبے خریدے نہیں جا سکتے، ایسے حوصلے کسی اکیڈمی میں نہیں سکھائے جاتے، اور ایسی عظیم روایات کسی دشمن کی سازش سے ختم نہیں ہوتی۔ دہشت گردوں کے سہولت کار، پاکستان دشمن عناصر اور وہ تمام قوتیں جو اس ملک کو کمزور کرنے کا خواب دیکھتی ہیں، انہیں یہ حقیقت کبھی نہیں بھولنی چاہیے کہ پاکستان کی بنیاد صرف جغرافیہ پر نہیں، بلکہ قربانی، وفاداری اور شہادت کے اس جذبے پر قائم ہے جسے نہ بارود جلا سکتا ہے، نہ گولیاں ختم کر سکتی ہیں، اور نہ ہی کوئی سازش شکست دے سکتی ہے۔ آج ہم سب پر بھی ایک ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اپنے شہداء کو صرف الفاظ کی حد تک خراج عقیدت پیش کرنا کافی نہیں، بلکہ ہمیں قومی اتحاد، باہمی اعتماد اور اپنی ریاستی قوتوں کے ساتھ کھڑے ہونے کا عملی ثبوت بھی دینا ہوگا، کیونکہ جب قوم اپنے محافظوں کے شانہ بشانہ کھڑی ہو جائے تو پھر دنیا کی کوئی طاقت اس قوم کو جھکا نہیں سکتی۔ سلام ہے پاکستان کے ہر شہید کو، سلام ہے ان ماؤں کو جنہوں نے اپنے بیٹوں کو وطن پر قربان کیا، سلام ہے ان باپوں کو جنہوں نے اپنے آنسوؤں کو بھی قومی غیرت پر قربان کر دیا۔ یہی پاکستان کی اصل شناخت ہے، یہی ہماری قومی طاقت ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہی جذبہ ہر سازش، ہر دہشت گردی اور ہر دشمن کو ہمیشہ شکست دیتا رہے گا۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی مجھے منصور اعظم قاضی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔